यही तो सोच रहा था कि अब हम अगर इस लेवल पे आ गए हैं कि एक चीज़ जो हमने ऑटोमेटिक जनरेट करवाई है हम उसको भी नहीं पढ़ते, तो ये हमारी कोग्निटिव एबिलिटी पे फर्क नहीं आना शुरू हो जाएगा आज से 1 साल बाद 2 साल बाद। पहले जब हमें चीज आती थी और हम करते थे, अब जब कोई टास्क मुझे बता रहा होता है अपने दफ्तर में भी, ऑफिस रूटीन में भी, तो मेरे ध्यान में ये होता है चैट जीपीटी से करवा लूंगा। कंप्लेसेंट होते जा रहे हैं लोग बहुत ज़्यादा ना, और लास्ट मिनट पे लोग काम कर रहे हैं, उनको पता है एआई है, हम उसको प्रॉम्प्ट देंगे वो काम कर लेंगे। तो इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट या इफेक्ट मुझे कभी कभी लगता है कि बड़े डेविस्टेटिंग किस्म के आएंगे। ज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि प्रोडक्टिविटी में इजाफा हो रहा है, लेकिन कभी कभी लगता है ऐसा है कि कोई वक्त ऐसा गुजरेगा कि ये जो प्रोडक्टिविटी में हमें बजाय इजाफा लग रहा है, ये प्रोडक्टिविटी कम होती जाएगी। अस्सलाम वालेकुम सईद, क्या हाल है? ठीक है, ठीक ठाक। आप सुनाए कैसे हैं? मैं ठीक हूँ यार। कैसी लगी चाय? चाय भी पीऊँ मैं तो पता चलेगा। अच्छा चल चाय पी ना यार। मैं चाह रहा था कुछ यार डिस्कशन करें हम एआई के हवाले से। क्या ख्याल है, करने का इरादा है? कोई दिल करता है क्या? एआई अब तो एक जिंदगी का हिस्सा बन गया, उस पर क्या डिस्कशन करेंगे? डिस्कशन कोई एक अच्छा कहता है, कोई एक बुरा कहता है। आपका अपना क्या ख्याल है इस बारे में? वही प्रोज एंड कॉन्स पे बात करना चाहता हूँ। देखें, जिंदगी तो बहुत आसान हुई है, आपको भी पता है कि वो टास्क जो हम किसी जमाने में दिनों पे मोहित होते थे, सिर्फ आप ऑफिस में ही देख लें, मिनट्स ऑफ मीटिंग रिकॉर्ड करना, वो कितना बड़ा एक टास्क हुआ करता था। वो कितना बड़ा टास्क, अब याद है? आप मीटिंग के साथ साथ खुद ही वो तो अब पता नहीं, वो एआई बॉट्स आ गए हैं, वो खुद ही रिकॉर्ड करता है, खुद ही उसको हज़फ करता है, खुद ही वो मिनट्स ऑफ मीटिंग। यार कसम से मैंने कभी पढ़े भी नहीं है क्या बनाता है उसमें। बस मैं वो देखता हूँ कि जो पॉइंट बोले हैं ठीक है, बुलेट पॉइंट्स हैं, मैंने डिटेल से कभी नहीं पढ़े। यानी अब अगर इसी बात को मैं उठाऊं कि देखें, एक तो उसने बना दिए, ऊपर से हमने पढ़ने भी छोड़ दिए, तो इसका ये क्या इम्पैक्ट है? हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ कि यार जो जिनको पुराना तो पढ़ने की आदत थी किताबें, वो शायद पढ़ लेते हैं। मुझसे तो वो इतना लंबा प्रॉम्प्ट देता है ना, तो मैं उसको कहता हूँ भाई मुझे बुलेट पॉइंट्स में बता तूने क्या किया। यार मैं यही तो सोच रहा था कि अब हम अगर इस लेवल पे आ गए हैं कि एक चीज जो हमने ऑटोमेटिक जनरेट करवाई है हम उसको भी नहीं पढ़ते, तो ये हमारी कोग्निटिव एबिलिटी पे फर्क नहीं आना शुरू हो जाएगा आज से 1 साल बाद 2 साल बाद? क्या ख्याल है तेरा? कॉग्निटिव एबिलिटी, कॉग्निटिव फंक्शंस हमारे बेसिकली तो वही है ना, सोचना समझना और इस तरह की चीजें। तो उस पर तो मुझे लगता है कि हमें अब खुद अडाप्ट होते जाते हैं, खुद ही हम चेंज होते जाते हैं। क्या अब पहले जो हमें चीज आती थी और हम करते थे, अब जब कोई टास्क मुझे बता रहा होता है अपने दफ्तर में भी, ऑफिस रूटीन में भी, तो मेरे ध्यान में ये होता है चैट जीपीटी से करवा लूंगा। किसी को आप क्लाउड बहुत ज्यादा एडवांस हो गया, लोग उसकी बातें करना शुरू हो गए। तो चाय तो पिए ना पहले अपनी जो बनाई है। चाय तो पी के देखें, आप बताएं कैसी बनाई है चाय? स्पेशल आपके लिए दूध ला के बनाई गई है। आप भी तो पिए मुझे टेस्ट योर ओन मेडिसिन। मैंने तो बनाई है, लेकिन यार सही बात है, मैं यही सोच रहा हूँ, एक तो कंप्लेसेंट होते जा रहे हैं लोग बहुत ज्यादा ना, और लास्ट मिनट पे लोग काम कर रहे हैं, उनको पता है एआई है, हम उसको प्रॉम्प्ट देंगे वो काम कर लेंगे। तो इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट या इफेक्ट मुझे कभी कभी लगता है कि बड़े डेविस्टेटिंग किस्म के आएंगे, मुझे ये लगता है यार। और उसमें प्रोडक्टिविटी, ज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि प्रोडक्टिविटी में इजाफा हो रहा है, लेकिन कभी कभी लगता है ऐसा है कि कोई वक्त ऐसा गुजरेगा कि ये जो प्रोडक्टिविटी में हमें बजाय इजाफा लग रहा है, ये प्रोडक्टिविटी कम होती जाएगी। व्यूअर्स के साथ भी ऐसा होता होगा जो हमें देख रहे हैं कि आपने कोई चीज अच्छी सीखी हुई है, मतलब एआई से पहले के जमाने में भी कोई चीज अच्छी सीखी हुई है, लेकिन आप उसको 5-6 महीने साल तक नहीं करते, इवन 2-3 महीने तक भी। तो मुझे तो ऐसा होता है कि जब दोबारा मैं करना शुरू करता हूँ तो मुझे लगता है कि मैंने किया ही नहीं है। और फिर जब आहिस्ता आहिस्ता रिकॉल होता है कि हाँ ये मैंने किया हुआ था, ये मैं इतना भी फारिग बंदा नहीं हूँ, मुझे इतना आता है। दूसरा जो सबसे बड़ा मसला मुझे महसूस हो रहा है, वो ये महसूस हो रहा है कि यार पहले हम कोई चीज सीखा करते थे, हम सीखते थे ना, हमने वर्ड सीखा, एक्सेल सीखा वगैरह वगैरह। अब सीखने वाला तो मामला खत्म नहीं हो गया, हमें पता है हम वो क्लाउड से करवा लेंगे, हम वो चैट जीपीटी से करवा लेंगे, तो सीखने का मामला कहाँ गया? तो मुझे लगता है कि वैलिडेट भी तो करना है ना जो उसने काम किया। एक एआई प्रेजेंटेशन बनाना तो चलो और बात है, लेकिन कुछ ऐसे टास्क होते हैं जैसे कुछ मेरे एनालिसिस और स्टैट्स की फील्ड है, उसमें आपको वैलिडेट भी तो करना है ना जो आउटपुट उसने दिया वो ठीक है कि नहीं है। ठीक है, वैलिडेशन तक अभी मामला है, क्योंकि अभी वो इस लेवल पे नहीं पहुंचा कि आप उस पे आंख बंद करके आप उसकी चीज को इस लेवल पे तो कभी कोई चीज नहीं पहुंच सकती कि अगर आप उसको कोई काम दे रहे हैं और वो कोई काम आपका वर्कर भी, कोई आपका एम्प्लॉय भी कोई काम करके ला रहा है, तो अगर आप प्रेजेंट कर रहे हैं आगे, तो आप एक बार उसको गो थ्रू करते हैं कि यार ये ठीक किया तो मुस्तकबिल के सिनेरियो में हम ये देखते हैं कि अगर एआई पे ओवर रिलायंस, वो तो है ही है, उस पर तो अब कोई दूसरी राय है नहीं,
ٹھیک ہے. جو لوگ اے آئی کے خلاف بھی باتیں کرتے ہیں مجھے تو کبھی کبھی یہ لگتا ہے کہ وہ اے آئی سے لکھوا کے ہی باتیں کرتے ہیں, تو وہ بھی یعنی یہ سچویشن آ گئی ہے, اے آئی کے نقصانات اسی سے پوچھتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ یار یہ آئی کے نقصان ہے. لیکن اس میں ہم وہ چیزیں دیکھنی چاہیے, وہ کون سی چیزیں ہیں میرے ذہن میں جیسے آتا ہے کہ ڈیسیجن میکنگ پاور انسان کی وہ کہاں سے سٹیم ہوتی ہے, یعنی میری ڈیسیجن میکنگ پاور جو ہے وہ کون سے ایسے فیکٹرز ہیں جن فیکٹرز کی مدد سے میں اچھا ڈیسیجن میک کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, وہ اے آئی مجھے کچھ چیزیں تو دے دے گا لیکن ڈیسیجن تو مجھے کرنے میں اس طریقے سے مدد نہیں کرے گا جس طریقے سے ہیومن کرتے ہیں. اب کوئی لوگ کہتے ہیں بیسٹ چوائس بتاؤ, وہ ریکمینڈیشن دیتے ہیں اپنی 4 چیزیں آپ اس کو دیں, آپ اس کو کہیں کہ اس میں سے کوئی بتاؤ کہ تم کون سی ریکمینڈ کرتے ہو, وہ کہے گا میں یہ والی ریکمینڈ کرتا ہوں, اس کی یہ چیزیں دوسری چوائس ہے, تو وہ آپ کو کنونس کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کے اندر ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے وہ بڑی ایک اہم چیز ہوتی ہے انسان کے لیے, تو وہ ایموشنل انٹیلیجنس اے آئی اس میں کیا رول پلے کرے گا؟ ایموشنل انٹیلیجنس کس کانٹیکسٹ میں؟ اب میرے لیے گرل فرینڈ تو نہیں ڈھونڈے گا نا اے آئی. نہیں وہ نہیں, ایموشنل انٹیلیجنس یار لوگ باتیں کرتے ہیں اے آئی سے, صحیح بات ہے, لیکن ایموشنل انٹیلیجنس سے میری یہاں پہ مراد تھوڑی سی پروفیشنل ہے, یعنی ریزیلینس, یعنی ہارڈ ورک کرنا, ریزیلینٹ ہونا. صحیح, میرا یہ خیال ہے, دیکھو ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے نا وہ انسان کی کمزور ہوگی اگر اے آئی کے اوپر ایک منٹ میرے پہلے میری بات سن لے, ٹھیک ہے تجھے جلدی ہے, تو آج کا بچہ ہے میں سمجھتا ہوں, لیکن نہیں بچہ نہیں ہے, مطلب تھوڑی سی نئی جنریشن کا ہے, لیکن ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے نا وہ انسان کی پرسنل ایبلٹی ہے. ایموشنل انٹیلیجنس ہوتی کیا ہے ذرا یہ تو بتا. میں بتاتا ہوں ایموشنل انٹیلیجنس ہوتی ہے کہ اچھا یار میں چائے پیتا ہوں. ایموشنل انٹیلیجنس یہ ہوتی ہے کہ آپ نے کس طریقے سے ریزیلینس شو کر دی ہے مشکل وقت, جب آپ کے اوپر مشکل وقت آئے, لوگ آپ کے خلاف ہو جائیں, کوئی چیزیں آپ کے خلاف ہو جائیں, حالات آپ کے موافق نہ رہیں, تو آپ نے جو ریزیلینس شو کرنی ہوتی ہے نا وہ ایموشنل انٹیلیجنس کا ایک کیا بات کر رہا بھائی. ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ اے آئی نے ہماری ورک لائف, ہمارا رہن سہن کیسے افیکٹ کیا. اس میں ایموشنل انٹیلیجنس تو آپ تو بات کر رہے ہیں کہ اے آئی آپ کو جو ہے نا وہ بیک اپ کرے گا, آپ مشکل وقت میں ہیں تو آپ کیسے, اے آئی آپ کو جینا تو نہیں سکھا سکتا. وہ تو یہی بات میں کر رہا ہوں, یہ میں اسی طرف آ رہا ہوں. اے آئی آپ کو جینا نہیں سکھائے گا. اے آئی جب آپ کو ایک حد سے زیادہ کمپلیسنٹ بنا دے گا, بالکل ہی میں اگر کہوں نا نکما اور نکھٹو بنا دے گا نا, تو اس میں ہوگا کیا, جو مشکل وقت آئے گا نا وہ مشکل وقت پھر آپ اے آئی سے نہیں حل کر سکتے, اس کے لیے آپ کو اپنی انٹرنل ریزیلینس کی ضرورت ہے. یہ بات میں کر رہا ہوں. یار ابھی ہم اس لیول پہ تو نہیں پہنچے کہ مشکل وقت میں اے آئی کو کہیں, جیسے کہ اے آئی سے میں نے ایک دن سوال پوچھا آج کیا پکائیں, ٹھیک ہے, شغل ملے چل رہا تھا گھر میں, تو اب وہ تو بڑی اچھی وائس میں آواز جواب دیتا ہے, تو آپ کو لگتا ہے آپ کسی انسان سے باتیں کر رہے ہو, اس کی آواز کو اتار چڑھاؤ, وہ بالکل ایک انسان کی طرح بات کرتا ہے. چیٹ جی پی ٹی کی بات کر رہا ہوں, آپ لوگ بھی ٹرائی کیجیے گا اس کا وائس موڈ نا. میں نے اسے کہا آج کیا پکائیں, تو لٹرلی وہ مجھے یہ جواب نا وہ گھما پھرا کے 4 چیزوں کے بتائی جاتا تھا. میں نے کہا سیزنل فروٹ پھل بتائیں, سبزیاں یہ بتائیں, تو وہ 4 کدو, لوکی, توری, بینگن, اس طرح کی چیزیں بتائی جا رہا تھا. مطلب کہ اس نے ایک اچھی ڈش نہیں مجھے بتائی, ایک کریٹو ڈش نہیں بتائی. اس میں ایک مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں, میں جو لاسٹ آفس میں تھا اس آفس میں نا ہم 4 لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ہم نے کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد یہ ڈسکشن ہوئی ہماری کہ یار برتن کون دھوئے گا. اب ہم سے فیصلہ نہیں ہو رہا تھا کہ برتن کون دھوئے گا, تو ہم نے چیٹ جی پی ٹی سے کہا تم بتاؤ کہ برتن کون دھوئے گا. تو وہ ایک لائٹر نوٹ پہ بات ہے, لیکن بڑا مزہ آیا اس نے ایک بندے کو نومینیٹ کیا, اور اس بندے کو نومینیٹ کیا اس نے اتفاق کی بات ہے جو سب سے کم برتن دھویا کرتا تھا. تو یہ بھی ایک اس کا فنی پارٹ ہے کہ آپ اس سے مختلف چیزوں کے بارے میں پوچھتے ہیں. یہ تو گھر کی ایک ٹپ ہو گئی ہے کہ گھر میں جتنے لوگ ہیں وہ چیٹ جی پی ٹی سے کیا کرے, آج بتاؤ برتن کون دھوئے گا, جس کا نام آئے تو وہ برتن دھوئے. اچھا یار وہی بات ہے کہ اب یہاں تک نوبت آ گئی ہے کہ لوگوں نے پڑھنا بھی چھوڑ دیا, یعنی اے آئی سے جو کنٹینٹ جنریٹ کر رہے ہیں اس کو بھی نہیں پڑھتے, اس کو بھی سکم تھرو کرتے ہیں. تو یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے نا. اس پہ بہت دفعہ آپ وہ معلومات بھی آگے بھیج دیتے ہیں جو غیر مصدقہ ہوتی ہیں, یا وہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے. ایک دفعہ ایک بندے کو نے مجھے ای میل بھیجی, تو اس پہ کچھ سجیشنز تھی, وہ تو کانفیڈینشیل تھی, لیکن اس سے سب سے سٹارٹ ہی ہو رہا تھا اوکے آئی ول ٹیل یو سم امپورٹنٹ پوائنٹس ٹو کمیونیکیٹ. وہ کاپی کر کے بھیج دیا, تو صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہ اے آئی کا ہے. تو بس ٹھیک ہے, میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اپنی ایبیلٹیز کو بچانے کے لیے ریڈنگ کی ہیبٹ کو واپس لے کر آنا پڑے گا. ابھی اور تو کوئی بات جو سمجھ نہیں آتی, لیکن یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ہمیں ریڈنگ کی ہیبٹ کو واپس لانا پڑے گا, بکس کے ساتھ, کتابوں کے ساتھ اپنا تعلق جوڑنا پڑے گا. نہیں یار میرا خیال ہے کہ یہ پرانی اپروچ ہے,
ہمیں کچھ ایسی چیز اڈاپٹ کرنی پڑے گی کہ ہم اے آئی کے ساتھ اپنا یوز کو جو ہے نا اے آئی کو اپنی ڈیلی لائف میں انٹیگریٹ کرنے کی، جیسے ہر چیز آتی ہے پھر اس کے استعمال کے طریقے بھی آتے ہیں، اس کو ہم انٹیگریٹ کرتے ہیں اسکولوں میں. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا، اچھا نہیں سوری، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اے آئی کا استعمال ختم کریں. اے آئی کا استعمال تو اب ناگزیر ہو گیا، وہ تو ہوگا ہی ہوگا. میں یہ کہہ رہا یار ہوں مطالعے کی عادت نا، ریڈنگ کی عادت اے آئی کی وجہ سے نہیں گئی، وہ تو آپ کے موبائل کی وجہ سے چلی گئی ہے. اب تو لوگ جو ہے نا وہ کتابیں بھی سنتے ہیں، پڑھتے نہیں. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ اس چیز کو واپس یا ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے نا. وہ نہیں ہو سکتی یار، نہیں ہو سکتی یار. مطلب 2-3 طرح کے لوگ ہو گئے نا. ایک ہیں جن کو جرنلزم کا شوق ہے، موسٹلی وہ اخبار پڑھتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں یار. لیکن بھائی بات سیدھی سی ہے، آپ جو مرضی بات کر لیں، آپ انسان کی کوگنیٹیو ایبلٹی یار آپ 80% لوگ مطالعہ نہیں کرتے ہوں گے، پہنچے گا اگر آپ شفٹ پیدا کریں دیکھیں، اگر پہنچے گا، اگر آپ اوور ریلائنس ہو چکا ہے، اس سے بھی زیادہ ریلائنس ہوگا. جب ابھی تو آپ یہ دیکھیں نا، اس میں کچھ ایک چیز اور ہے جو ہم نے ڈسکس نہیں کی، وہ یہ ہے کہ ابھی فری ٹولز کی بھی اپنی ایک لمٹ ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے اس کا استعمال ہر بندہ اس طریقے سے نہیں کر پاتا جس طریقے سے. یار یہ ریلائز نہیں ہے لوگوں کو کہ اگر آپ کوئی اے آئی پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں تو بے شک